बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं नुमान अहमद भट्ट और आप देख रहे हैं जी फॉर गुजरांवाला। नाज़रीन, इस टाइम मैं मौजूद हूं कम्युनिटी सेंटर डीसी कॉलोनी गुजरांवाला में, जहां पे आज बेल्टिंग की जा रही है एक्सटेंशन 3 की। इसकी लम्हा रिपोर्टिंग हम आपके सामने करते रहे और जो भी लम्हात जहां पे कोई भी हर्डल्स आई, कोई भी कुरानंदाजी का वक्त आया, कोई स्टेज पे आया या स्टेज से उतरा, या तीसरी बार के बाद चौथी जब वो लिस्ट है उसको प्रिंट करने का एक नया जो लम्हा आया, वो भी हमने आपको दिखाया और अपने कैमरे की आंख में महफूज किया। वो ये लम्हे आपने देखे, ये चीज़ें आपके सामने थी। हमने स्टार्टिंग से 3-4-5 माह पहले से इस रिपोर्टिंग का जो सिलसिला जारी रहा, आपके पास वक्तन फ़वक्तन मिलते रहे। जो स्टे हुए और वो भी आपको दिखाए, और जो लम्हे यहाँ पर आए, जिस तरह के मैंने रात में एक जुमला बोला था सोसाइटी के लिए कि पलटना झपटना, झपट कर पलटना, लहू गर्म रखने का है एक बहाना। आई थिंक सो, मेरा जहाँ तक ख्याल यह है कि सोसाइटी के जो एनर्जेटिक सेक्रेटरी और प्रेसिडेंट हैं, जो इनकी रजीम है, जो एमसी मेंबरान हैं, उन्होंने जो लम्हे आते रहे, जिसमें स्टे होते रहे, स्टे के बाद दोबारा से बहाल होते रहे। एक दफ़ा सोसाइटी के लिए बेल्टिंग का आगाज़ करने के लिए उसका एजेंडा जारी किया गया, उसके बाद उसके ऊपर स्टे आया, उसके बाद सेकंड टाइम जब दोबारा एजेंडा जारी किया गया, उसके ऊपर दोबारा से स्टे आया। तीसरी दफ़ा जब ये जारी किया गया तो उसमें बड़ी टेक्निकल चीज़ मौजूद थी। पता नहीं इनके कौन से पीर ऐसे थे जो इनको इन हर्डल से निकाल कर आगे ले आए। आई थिंक सो, जहाँ तक मुझे लगता है कि ये दोनों घराने, प्रेसिडेंट और सेक्रेटरी, इन दोनों घराने के दरवाजे जो है ना वो GHQ में खुलते हैं। अगर मैं नाम लूँ प्रेसिडेंट का तो उनका नाम कैप्टन खालिद सुल्तान है। ये पुराने ब्यूरोक्रेट भी हैं, फौजी भी हैं। और सेकंड में अगर बात करूँ सेक्रेटरी की, आतिफ चीमा साहब, उनके घर से भी बहुत सारी ऐसी राहें हैं जो GHQ में खुलती हैं। उनके भाई वसीम चीमा साहब जो कि एक अच्छे ओहदे पर इसी गवर्नमेंट में बराजमान रहे हैं। तो इन चीज़ों को डिनाई नहीं किया जा सकता कि किस तरह केस को आगे लेके जाना और उसके बाद उसको बैक पे लेके आना। इन सारी राहों से, इन कांटों से, इन हर्डल से, इन स्पीड ब्रेकर से गुजरने के बाद आज वो दिन जब इन्होंने यहाँ पे कुरानंदाजी की, उन कुछ नसीबों के लिए वो बड़ी ट्रांसपेरेंट नज़र आ रही थी। उसके बाद सबसे बड़ी चीज़ जो कोऑपरेटिव डिपार्टमेंट की तरफ से किया गया, कोऑपरेटिव डिपार्टमेंट ने यहाँ पे जो अपना रोल प्ले किया, उन्होंने ये किया कि बड़ी शफाफ तरीके से, बड़े अच्छे तरीके से, ट्रांसपेरेंसी से इस सारे जो आज का जो प्रोग्राम था उसको पाया तकमील तक पहुँचाया। उन्होंने जो कंप्यूटराइज यहाँ पे जो कुरानंदाजी की, लोगों ने अपनी आंखों से इसका हाल देखा। यहाँ पर एमसी मेंबरान भी मौजूद थे, प्रेसिडेंट सेक्रेटरी भी मौजूद थे, और मेंबरान के अलावा डीसी कॉलोनी के जो दूसरे लोग मौजूद थे। यहाँ पे हर मेंबर को आने की इजाज़त थी, सिक्योरिटी का पूरा इंतज़ाम किया गया था, और जो लोग आए थे उनकी तवाज़ो के लिए पूरे बंदोबस्त किए गए थे। लेकिन इनके लिए मैं एक बात कहता चलूँ, सोसाइटी ने क्या किया, उसकी रजीम ने क्या किया। लेकिन अगर मैं बात करता चलूँ कोऑपरेटिव डिपार्टमेंट की, तो उनका जो गुजरांवाला सेक्शन है, उन पे यहाँ पर उनके जो DR जो पर इस यहाँ पर मौके पर मौजूद थे, मलक इशफात शाहिद, अगर मैं उनको खराज तहसीन पेश करता हूँ कि सबसे पहले उन्होंने ट्रांसपेरेंसी को इस तरह से किया, जबकि सोसाइटी की तरफ से जब 3 जो लिस्टें हैं इनको फाइनल किया गया, तो उन्होंने कहा कि इन 3 लिस्टों के बाद एक फाइनल लिस्ट भी होनी चाहिए ताकि लोगों में वो इब्हाम ख़त्म हो जाए। उसके बाद अगर लोगों को उनको माइंड को क्लियर करने के लिए, इसको ट्रांसपेरेंसी को और ज़्यादा क्लियर करने के लिए, लोगों में अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए उन्होंने एक और काम ये भी किया कि जिस सिस्टम के ज़रिए, जिस कंप्यूटर के ज़रिए, जिस सॉफ्टवेयर के ज़रिए इसको किया गया, यहाँ पर बेल्टिंग की गई, इन्होंने उस पूरे नाम के सिर्फ सॉफ्टवेयर को, बल्कि उस सिस्टम को पूरे को सील करवा दिया और सरकारी तहवील में ले लिया गया है, ताकि अगर कोई भी शख्स किसी भी वक्त इसकी ट्रांसपेरेंसी को कोई शक जाहिर करे तो इसकी किसी की वक्त वो फ्रांसिक जो है ना वो करवा सकता है। अभी आपको मैं ले चलता हूँ उस जगह पे, उस एरिया में जहाँ पे ये गेट की इनॉग्रेशन की जा रही है, डेज की सेरेमनी की जा रही है। मेरे पास टाइम मुख्तसर है, वरना मैं आपको और तफसील में जाके कुछ बताता। अभी मेरे साथ रहिएगा, हम चलते हैं गेट की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, एक दफ़ा फिर दोबारा नुमान अहमद भट्ट आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इस टाइम हम उस जगह पे मौजूद हैं डीसी कॉलोनी में, जहाँ पे एक्सटेंशन 3 जिसकी आज बेल्टिंग की गई है, उसके गेट की जो सेरेमनी की गई वो आप लोगों ने सामने यहाँ पर देखी। और अभी तक यहाँ पे जो सूरत हाल आपने मेरी बैकग्राउंड में देख सकते हैं कि यहाँ पे डेवलपमेंट का काम बिल्कुल शुरू कर दिया गया है। और इस टाइम पे मेरे साथ मौजूद हैं प्रेसिडेंट डीसी कॉलोनी गुजरांवाला कैप्टन खालिद सुल्तान साहब। हमसे बात करेंगे, उनसे पूछेंगे कि इसके बाद आप क्या आगे डेवलपमेंट ने करके लेके जाएंगे और लोगों को मुबारकबाद भी दें जिनके इसकी बेल्टिंग में प्लॉट निकले हैं। तो जी अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो आपको मुबारकबाद कि आपने इतना बड़ा जो ये काम जो है ना, इतना बड़ा अबूर किया है स्पीड ब्रेकर को। तो हम वो तो नहीं पूछेंगे आपसे कि वो कैसे हुआ, लेकिन आपने वो मुमकिन कर दिखाया जो ख्वाहिश थी डीसी कॉलोनी के लोगों की, मेंबरान की, इन्वेस्टर्स की। तो इससे आगे आप क्या करना चाह रहे हैं? बहुत शुक्रिया। अभी ये जो मरहला था बड़ा इसको लॉन्च करने का, ये एक बहुत बड़ा मरहला था जिसको हमने बड़े कठिन रास्तों से गुजर के हमने तय किया है सफ़र ये।
اور یہ لانچنگ کی ہے. تو اس سے آگے اب یہی ہے کہ کوشش کہ جلد سے جلد ڈیولپمنٹ کے کام جو ہیں وہ کمپلیٹ ہوں اور لوگوں کو تاکہ یہاں آباد کیے گئے. آپ فاؤنڈر ممبر بھی ہیں, آپ نے اپنی زندگی کا بہت عرصہ جو ہے وہ سوسائٹی کو سرو کیا ہے. اس طرح کی ہرڈلز تو آپ کی زندگی میں بہت سی آئیں, آتی رہیں جاتی رہیں, لیکن آپ ان کو عبور کرتے رہے. آپ کے اعصاب اتنے مضبوط ہیں یا آپ کا کوئی پیر بڑا تگڑا ہے؟ بس مجھے یہ سمجھ لیں ماں باپ کی دعا ہے کہ جو مشکل آتی ہے تو میں اللہ تعالیٰ کی طرف دیکھتا ہوں اور اپنے ماں باپ کی دعاؤں کے سے تمام مشکلات جو ہے وہ عبور ہوتی جاتی ہیں. اس میں آپ کی ٹیم جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں بڑی ہارڈ ورکنگ ٹیم ہے. آپ کی سلیکشن بہت اچھی ہے, آپ کے ساتھ چلنے والے لوگ بڑے مخلص ہیں, آپ کی جیب میں جو سکے ہیں وہ بڑے پازیٹیو لگتے ہیں اور انرجیٹک لگتے ہیں, اور آپ کے ساتھ وہ جو ہے نا وہ لمحہ لمحہ آپ کے ساتھ وہ کانٹیکٹ میں رہتے ہیں اور اپنے مشوروں سے بھی آپ کو مستفیض کرتے ہیں. ان کا کوئی رول ہے اس میں؟ ان کا بہت بڑا رول ہے. گو کہ وہ ہم ایک پلیٹ فارم سے نہیں آئے الیکٹ ہو کے. سیکٹری صاحب جو ہیں وہ ڈفرینٹ گروپ سے ہیں, میں ڈفرینٹ گروپ سے ہوں, لیکن ہم نے ورکنگ ریلیشن شپ بہت اچھی رکھی ہوئی ہے. یعنی یہ محسوس نہیں ہونے دیا جاتا کہ وہاں پہ کوئی گروپ بندی ہے. ہم ایک گروپ کی صورت میں, ایک ٹیم کی صورت میں کام کرتے ہیں, اور اس میں بے انتہا محنت کی ہے عاطف صاحب نے, ہمارے سیکٹری صاحب نے بہت زیادہ. ہمارے ڈی آر صاحب ہیں ڈپٹی رجسٹرار کوآپریٹیوز کے, انہوں نے بہت محنت کی ہے, بہت ہماری ہیلپ کی ہے اس میں, اور میں سب کا شکر گزار ہوں. رجسٹرار صاحب کا شکر گزار ہوں جنہوں نے اس کی اجازت دی. وہ کون سی ایسی گدڑ سنگھی ہے آپ اتحاد گروپ سے, وہ فاؤنڈر گروپ سے, کہ جو دونوں ایک پیج پہ آگے ہیں؟ وہ برداشت جو ہے وہ مطلب ہے جو اپنا آپ کے جو اختلافات ہوں وہ بھی کھل کے ایک دوسرے کے سامنے بیٹھ کے ڈسکس کر کے, جہاں ممکن نہ ہو سکے کوئی چیز طے کرنا, وہاں یہ ہے کہ خاموشی سے وقت گزار دیا جائے. تو خالد سلطان ایک بہت بڑے کنگ میکر کا نام ہے. وہ کبھی کہیں سے آ کے اپنی چیزوں کو سٹیبل کرتے ہیں. اکیلے ہی چلے تھے جانب منزل, دوست ملتے گئے کارواں بنتا ہے. وہ لوگوں کو, دوسرے گروپ سے آئے ہوئے لوگوں کو آپ نے اپنے ساتھ ملا کے ایک جتھا بنایا. وہ کس صورت میں, اور ایک ایسی بہت بڑی ایسی چیز کو, ایسے اسپیڈ بریکر کو آپ نے عبور کیا. اس میں کون سی ایسی اللہ کی دعا, اللہ تعالیٰ کی طرف سے اللہ کو آپ نے دعائیں کی, اس کے علاوہ کون سی ایسی ایفرٹ ہے آپ کی؟ میرے خیال میں میری ایفرٹ سے زیادہ ان لوگوں کی مہربانی ہے جو کہ ساتھ چل رہے ہیں. وہ جو ہے تعاون کرتے ہیں, میں ان کو نہایت شکر گزار ہوں. جو میری ایم سی کے جو ممبران ہیں وہ انتہائی احترام اور ادب سے پیش آتے ہیں میرے ساتھ, اور بات سنتے ہیں, جو بات کام کی ہو اس کو وہ بالکل اس پہ عمل کرتے ہیں. یہی ہے ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے مل جل کے تعامل, بردباری کا مظاہرہ کرنا, ساتھ چلنا. پھر چیزوں کو, بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو آپ کو پسند نہیں ہوتی ہیں, لیکن آپ اوور آل اس کی بیٹرمنٹ کے لیے, سوسائٹی کی بیٹرمنٹ کے لیے آپ خاموش رہتے ہیں, برداشت کرتے ہیں. تو اسی طرح یہ چل رہا ہے سلسلہ. نئے ممبرز جو بنے ہیں, جن کے پلاٹس ملے ہیں, ان کو ایک تو آپ مبارکباد دینا چاہیں گے, جی اور کیا اور ان کو ایک اپنا میسج دینا چاہیں گے؟ میں ان سے یہی گزارش کروں گا کہ دعا کریں کہ جلد از جلد جو ہے ہم اپنے ڈیولپمنٹ کے کام جو ہیں یہ مکمل کر سکیں اور ان کو یہاں آباد کر سکیں, اور اس کے بعد جو سوسائٹی کو اپنی ایک صحیح اس کی اسپرٹ میں جو ہے وہ چلانے کے لیے ہمارا ساتھ دیں. جی بہت شکریہ. ابھی میں بات کروں گا عاطف چیمہ صاحب سے, جو کہ سیکرٹری بھی ہیں اور جن کی ایفرٹس بھی بہت ہیں, اور لمحہ آپ نے کافی پیچھے بھی دیکھا, ہمارے کئی پروگرامز میں ہمارے ساتھ تھے, اور بات کہیں سے ہاتھ نہیں پکڑاتے. اب دیکھتے ہیں آج کیا کرتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. عاطف بھائی, ایک دن میں 2 پل عبور کیے ہیں, کون سی ایسی چیز ہے آپ نے؟ جب بھی کبھی بات ہو ضمیر کے سودے کی, جب بھی کبھی بات ہو ضمیر کے سودے کی, ڈٹ جاؤ تم حسین کے انکار کی طرح. تو اللہ تعالیٰ کی مدد اچھے کام کے لیے ہر وقت ہے. ہمارا کام ہے ڈٹنا اور ایک اچھا کام کرنے کے لیے اپنا محنت کرنا, اس کے علاوہ اور کوئی کام نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ آسانیاں بناتے ہیں, اللہ تعالیٰ کرم کرتے ہیں. سب بھائی, سب دوست, سب بزرگوں کی دعائیں شامل ہیں. ہم نے ایفرٹ کی ہے, اللہ تعالیٰ نے آج یہ دن دکھایا ہے. اور میں اس میں یہ چاہوں گا کہ جتنے بھی دوست احباب ہمارے ساتھ موجود ہیں, جس کا جدھر بھی کوئی لنک ریلیشن ہے, اور اس میں ایکسٹینشن 2 میں بھی ایک نام جو آپ کو کبھی مس نہیں کرنا چاہیے, اور ایکسٹینشن 3 میں بھی, میں ٹیکنیکل بندہ نہیں ہوں, سید مزمل حسین جعفری صاحب ادھر موجود ہیں, ہمارے چیف انجینئر صاحب ہیں,
ان کو ساتھ ہم سٹینڈ کر رہے ہیں کہ یہ جو دن ہم آج لے کے آئے ہیں اس کو آگے کیسے چلانا ہے وہ ہمیں ایکسپلین کریں. انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کرم کریں گے. ہمارا کام ہے محنت کرنا, منزلیں اللہ تعالیٰ دکھاتے ہیں. آپ فاؤنڈر سے ہیں, وہ اتحاد سے ہیں, لیکن دونوں فوجی گھرانے اور دونوں کے دروازے GHQ میں کھلتے ہیں, کیا ان کی بھی ایفرٹس ہیں اس کے پیچھے؟ جناب, فاؤنڈر ہو یا اتحاد ہو یا جو بھی ہو, ہم ایک علاقے سے ہیں, ایک ہمارا گھر ہے اور وہ ہے DC کالونی. اور اللہ تعالیٰ یہ ہمارا سول کام ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ نے ہمیں خود اتنی ہمت دی ہے, اتنا حوصلہ دیا ہے, اتنی چیزیں دی ہیں. یہ کوئی کنٹونمنٹ کا ایریا نہیں ہے جس میں ہم GHQ تک جائیں. ہاں, GHQ تک ہم جانا چاہیں گے. اس کو اس جگہ سے لنک کرنے کے لیے اس کی جو رستے ہوں گے اس کو ہم عبور کرنے کی ٹرائی کریں گے, اپنی محنت کریں گے. ہم ڈیلیور کرنا چاہتے ہیں اور اس جگہ کو اس جگہ سے شاید ایک خواب ہے اٹیچ کریں تو اللہ تعالیٰ اس میں بھی آسانیاں پیدا کرے. آج کے دن وہ دعا بھی کرتے ہیں کہ اس میں کافی کام بھی ہو چکا ہے, وہ وقاص صاحب آپ کو بتا سکتے ہیں, لیکن بہت مشکل کام ہے. اپنے ممبرز کو اور انویسٹرز کو کیا میسیج دینا چاہیں گے؟ سر یہی میسیج دینا چاہوں گا کہ سوسائٹی انتظامیہ نے آپ کے لیے جو کچھ کر سکتے تھے وہ کر رہے ہیں اور کرنا چاہ رہے ہیں. آگے مل جل کے ایک دوسرے کا سہارا بنیں, ایک دوسرے کو سپورٹ کریں. آج میرے دوستوں نے بہت زیادہ ہمیں جو ہے وہ ٹائم بھی دیا, ہمارے ساتھ سٹینڈ بھی ہوئے. اس میں تمام تر سوسائٹی ممبران کا, علاقے کا, ان ساری چیزوں کا فائدہ ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنا کرم کرنا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ ساتھ رہیں گے, اکٹھے رہیں گے تو ہی ہم کسی منزل کی جانب پہنچ سکیں گے. بہت شکریہ عاطف بھائی. عاطف بھائی ہمارے ساتھ موجود تھے جس میں پریزیڈنٹ اور سیکرٹری کی جو بھی موجودہ اسٹیٹمنٹس ہی ہم نے آپ کو سنوائی, اور یہ وہ جگہ جہاں پر جس کے لیے تگ و دو کی جا رہی تھی, ممبر جس کے لیے تڑپ رہے تھے, انویسٹر جس کا انتظار کر رہے تھے, اور نئے آنے والے جو ممبران ہیں DC کالونی کے جو اس رجیم نے بنائے ہیں, اور آفٹر AGM جو کہ ممبر بنیں گے, جو ان کی جو ابھی رجسٹرار کے فیصلے کے مطابق SOPs کے مطابق جو بائی لاز کے مطابق بنیں گے, وہ انشاءاللہ ہم ان کو خوش آمدید کہتے ہیں. اس کے ساتھ مجھے اور میری ٹیم کو دیجیے اجازت.